مناقب اہل بدر معاذ بن رفا بن رافع زرقی اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، ان کے والد اہل بدر میں سے تھے اور ان کے دادا اہل قبا میں سے تھے۔ کہتے ہیں کہ جبرائیل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، تم بدر والوں کو اپنے اندر کس طرح شمار کرتے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، افضل مسلمان۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، جو فرشتے بدر میں حاضر ہوئے ہم بھی انہیں اسی طرح شمار کرتے ہیں۔